وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت. تعلیم بڑھ رہی ہے، ادب کٹ رہے ہیں. تعلیم بڑھ رہی ہے، ادب کٹ رہے ہیں. مطلب معلوم نہیں، مطلب معلوم نہیں، الفاظ رٹ رہے ہیں. سبحان اللہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا امی لگب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے کسی معلم سے تعلیم حاصل نہیں کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر فہم اور فضل کمال میں بھی ترقی ہوتی گئی، یہاں تک کہ سب نے یک و یک زبان ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق و امین کا خطاب دیا. سبحان اللہ.